हाफिज साहब, आप पे मैं वापस आना चाहूँगी। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपकी कॉन्वर्सेशन को इंटरप्ट किया था। आप बता रहे थे ख़वातीन के ऊपर जो असरात हो रहे होते हैं उसकी वजूहात आप बता रहे थे, और आप रुके थे उस पॉइंट पे कि जी उनके दिमाग में गैसेस चल रही होती हैं। आपने कहा सबसे पहले ख़वातीन बच्ची ज़ात के साथ मसला ये होता है कि एक फर्स्ट चेंज आता है उसके अंदर 11 से 12 साल की उम्र में, जब उसका मेंसेस का पीरियड का दौर शुरू हो रहा होता है। एक उसमें कैफियत आ रही होती है, उसको नहीं मालूम होता है कि मेरे अंदर क्या हो रहा है और मुझे क्या होना चाहिए। उसको घर वाले गाइड भी नहीं करते हैं नतीजे में एक कैफियत चढ़ जाती है और दिमाग जो है इतने सारे जो है एंगल्स को लेके वो खुद परेशान होकर एक टेंस पैदा कर देता है। उसके हार्मोनल चेंजेस की वजह से वैसे मूड चेंजेस आ रहे हैं। सबसे मेन बात ये जी। उसके बाद ये है कि दूसरा उसके साथ कैफियत आती है कि अगर मेंसेस में ब्लॉकेजेस आ जाएं तो इससे ये सारी कैफियत पैदा होती हैं। और उस औरत पे तो पूरी ज़िंदगी आमिल जिन उतारता चढ़ाता रहता है, जिसका यूट्रस कैंसर की सूरत में यूट्रस रिमूव करा दिया गया हो। पूरी ज़िंदगी जो दिमाग अब उसको जो बदला लेगा, उसको जो कैफियत देगा, उसको जो कमांड्स देगा, उसको जो पिन करेगा, उसका तो हल नहीं हो पाता। अच्छा, दूसरी एक बात फिर इसी तरीके से, यानी कि सबसे बड़ी मसला मजमूई तौर पे यूँ समझ लें कि एक इन्फेक्शन लेवल है वो बढ़ रहा है। दो चीज़ें, अगर लेफ्ट साइड पे चलें तो यूँ समझ लें कि एच पाइल हो रही है, एसिडिटी बढ़ रही है और मामला बिगड़ रहा है। राइट साइड पे चलें तो मेंसेस का सेक्शन है वो बढ़ रहा है और मामला चल रहा है। अब रहा मसला कि मसले का हल होना तो चाहिए था कुरान और हदीस से। ये जिन जिन्नात अफरियत इतनी बड़ी और भारी प्रॉब्लम्स नहीं है जितने के धंधा करने वालों ने पाकिस्तान में लोगों को हिप्नोटाइज करके, कैप्चर करके ब्लैकमेल किया, घरों के घर लूट गए लोगों के। ठीक है ना। मसला ये था कि मसले का सारा हल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान हदीस ने दिया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी दी और फरमाया कि जिन्नात की जो जहन्नम में बर्फ़ की होगी, दैट्स ऑल, बात खत्म हो गई। यानी कि जितनी भी शैतानी चीज़ें हैं ऑफ कोर्स वो आग की बनी हुई हैं। नबी पाक फरमा रहे हैं कि आग की मौत पानी है, ठीक है ना। बेतहाशा इसका तजुर्बे किए कि जिन हाजिर है फलाना ढिमाका, सिर्फ यक ठंडा पानी या कोक की बोतल उसके मुंह पर डाली, सारा वाश हो गया, ठीक हो गया, ठीक है ना। कुछ नहीं पढ़ना पड़ा, कुछ नहीं करना पड़ा, इसलिए कि नबी पाक ने डायरेक्ट टेक्नोलॉजी दी है। अच्छा, ये सारा केमिस्ट्री है, इसमें बुजुर्गी कहाँ से आ गई, जिन्नात वाले केस में रूहानियत कहाँ से आ गई वो खुदा जाने। बड़ी बड़ी आंखें, ऊंचे ऊंचे पजामे, अजीब अजीब सी शक्लें बना के लोगों को बुजुर्ग बन के दिखा रहे हैं, ब्लैकमेल कर रहे हैं, डरा रहे हैं, मेंटलिटी को कैप्चर कर रहे हैं। जिन्नात एक केमिस्ट्री है, ठीक है ना, जिसके लिए नबी पाक ने फरमा दिया था कि भाई जिन्नात की जहन्नम बर्फ की होगी। सही है। अच्छा, अब इसके बचाव के तरीके में नबी पाक ने ही बहुत सारे इलाज बताए, लेकिन फिर एक फ़िरका पैदा हुआ जो कि कौम को ब्लैकमेल करके उनको कायम रखना चाह रहा है अपने धंधे पे। उसने कहा कि भाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सारी ठीक हैं, लेकिन ये कि हमें फ़ायदा नहीं होगा इसलिए कि हमारा ईमान कमज़ोर है। अब बात सुन लें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई हर चीज़ जो है वो टेक्नोलॉजी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौसर हैं। कौसर के माने खैर कसीर के हैं, और खैर कसीर का मतलब ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी कहा है उससे फ़ायदा हर हाल में होगा, ख्वास अमल करने वाले का नबी पाक पे ईमान हो या ना हो, नबी का दुश्मन क्यों ना हो, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस उठाएगा उसको हर हाल में फ़ायदा होगा। मेरा 21 साल तजुर्बा है, यहूदी हिंदू कम्युनिस्ट सबको फ़ायदा होता है, ठीक है ना, हालांकि उनका ईमान नहीं होता। अच्छा, आपने जो आर्टिकल्स लिखे हैं, जितने सारे अपनी डेली उम्मत में जो आप आर्टिकल्स लिखते हैं, उनमें भी इन्हीं चीज़ों के ऊपर आप बात कर रहे हो? उसमें मुख्तलिफ मखलूक है, जिन्नात के अलावा फिर काबूस हैं, फिर ये कि हमजाद बाज़ाब्ता है, इसी तरीके से रूह है, रूह की मुख्तलिफ कैफियतें हैं, शक्लें हैं, तो वो हालात हैं उसके एतबार से है, तो उसमें है जितना भी अनविजिबल इफेक्ट है सब आता है। इनका मसला ये है कि जो इनको कैफियत महसूस हो रही है इसमें दो बातें हैं। एक तो ये है कि वाकई एसिड बढ़ा हुआ है पेट में, इनको तकलीफ मौजूद है, सबा नाम बताया इन्होंने, और दूसरी बात ये कि दिमाग में खुश्की है। एसिड मार लें महज कोई भी। अपनी मासी की भी बात बताएं। मासी का तो मैं क्लियर करता हूँ, मासी ने तो पूरा पाकिस्तान लूट लिया, ठीक है ना जी। तो इनका मसला तो इतना है कि सिर्फ ये, यानी कि कोई भी एंटी एसिड बोतल पी लें, उसमें 7 अप स्प्राइट कोई भी हो सकती है, और उसके दूसरा काम ये है कि हफ्ते में कम से कम एक दिन मस्टर्ड ऑयल हल्का सा नीम गर्म करके कान में डाला करें ताकि हमें खुश्की ख़त्म हो जाए। जब खुश्की ख़त्म हो जाएगी तो दो परतें आपस में टकराना बंद कर देंगी, नतीजे में एक ना होने वाला वहम जो जन्म ले रहा है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, एक बात। ठीक है। दूसरी बात ये कि मासी ने ये कहा, ये जो पूरे पाकिस्तान में पूरे डिफेंस में क्लिफ्टन में तारिक रोड के बंगलों में चले जाएं, सारे बंगले खाली हैं, मालकान बेचारे 10 दिन के लिए आते हैं, 5 दिन में भाग जाते हैं, सारे बंगलों पे मालकान को छोड़ के मासियों का कब्जा है। ये मासियाँ एक कहानी गढ़ती हैं
یہ بہت بڑا ایک یونٹ ہے، یہ ڈراتے ہیں کہ باجی ادھر نہ جانا، ادھر 3 ٹانگوں والا گھومتا ہے، باجی اوپر بھی نہ جانا، ادھر 6 ٹانگ والا گھومتا ہے. وہ باجی ہو گئی سائیکو. جتنے بڑے بڑے یا تو ڈر رہے ہیں پاکستان آنے سے، یا وہ سائیکو ہو کے ٹریٹمنٹ کرا رہے ہیں، ان کو دورے پڑے. اور ماسی نے اتنا ان کو پٹی پڑھائی، اتنی پٹی پڑھائی کہ ان کو وہ 3 ٹانگ والا نظر آنا شروع ہو گیا. بالکل، آپ کتنا زیادہ کسی کو بلیو کروا دیں گے تو ہو جائے گا. تو یہ ماسیہ تو خود اللہ کی ایک مخلوق ہے جن کا علاج کرنا ضروری ہے. مسئلہ یہ ہے کہ قوم پوری، اب یہ پہلے تو جو فیک لوگوں کا ذکر کیا گیا، فیک حالات کا ذکر کیا گیا، اس کو سائیکو کو شامل کیا گیا، وہ تو ایسا ہی ہے جیسا کہ قرآن پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنی ضروری ہے. اب آ جائیں سچی بات، سچے جنات پہ جو سچ وجود رکھتے ہیں، قرآن سے ثابت ہیں، حدیث سے ثابت ہیں، اور عملاً اپنی دنیا میں اپنے کردار کو پرفارم کرتے ہیں. مسئلہ یہ کہ اس دونوں میں مجرم کون ہے؟ مجرم صرف انسان ہے، جنات نہیں ہے، کیونکہ وہ قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. قابو بھی غلط، سب وہ بھی غلط کر رہے ہیں. آپ نے وجہ فرمایا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ گھر میں جب داخل ہوں تو آپ سلام کریں، کیونکہ جنات اتنی بڑی مقدار میں ہیں کہ آسمان سے سوئی بھی گرے گی تو ان کے سر پہ اترے گی. ٹھیک ہے، سلام کر کے داخل ہوں، آپ سلام نہیں کر رہے کہ جی میں عورت کو کیوں سلام کروں، میری تو مونچھ نیچے ہو جائے گی، غلطی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب اچانک داخل ہو گئے، جنات کے چھوٹے سوئے ہوئے بیوی بچے پاؤں کے نیچے آ گئے، رینج میں آ گئے. دوسری بات یہ ہوئی کہ پھر جناب نبی پاک نے فرمایا کہ جناب باتھ روم جائیں گے تو دعا پڑھ کے جائیں گے. تیسری ایک جگہ فرمایا رات کو کھانا کھلا نہ چھوڑیں، اگر کھلا چھوڑا ہے تو اب آپ نے اس کو نہیں کھانا. بالکل. چوتھی جگہ جیسے وادی نخلہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنات کو توشہ دیا تھا کوئلہ ہڈی اور گوبر کا، اور ہمیں فرمایا تھا کوئلہ ہڈی گوبر پہ، اور اس کے علاوہ فرمایا کہ درخت پہ اور بلوں پہ پیشاب نہیں کرنا، یہ جنات کے مسکن ہے. تو ساری غلطی ہم کرتے ہیں. اس کے بعد جب جنات ہمیں تھوڑا سا وہ تکلیف دیتے ہیں تو پھر ہم لگ جاتے ہیں کہ جناب والی جنات زیادتی کر رہے ہیں. جنات میں نے دیکھا غور کر کے کہ ہر وہ ظالم وہ ہے، مجرم وہ ہے جو نبی کی حدیث کو توڑتا ہو. ٹھیک ہے نا. مغرب کو پرانے زمانے میں مائیں جو ہیں بچے مغرب سے 20 منٹ پہلے تمام مخلوق ریٹرن آتی ہیں، بچے اندر کر لیتی تھیں. آج کل کی سٹار پلس بیویوں کو بولو کہتی ہیں کہ کس دور کی باتیں کر رہے ہو، ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہوتا. نتیجے میں بچے رینج میں آتے ہیں. ساری وہ جو وجہ مجرم ہے، وجہ جرم انسان خود ہے. یہ حدیث کو بے تحاشا توڑتا ہے اور پھر بجائے عمل کرنے کے اس کا مذاق بھی اڑاتا ہے اور اگلوں کو کہتا ہے آپ پرانے زمانے کے لوگ ہو. اب یہاں پہ جو کردار ادا ہو رہے ہیں یہ ہیں اصلی جنات کے. جی. اور جہاں مسئلہ ہو گیا اصلی جنات کا، وہاں سب سے پہلا طریقہ تو قرآن ہے. ٹھیک ہے نا. نبی کا بتایا ہوا طریقہ ہے. اور اس کے بعد جیسا کہ نبی پاک نے فرمایا تھا کہ جنات کی جہنم برف کی ہوگی، آپ محض یک ٹھنڈا پانی بس گھر کے سارے کونوں پہ چھڑک دیں، اس پیشنٹ پہ چھڑک دیں جس پر سچ مچ جنات ہیں. اگر یہ سچ مچ جنات ہیں یا بھی اسی وقت کلیئر ہو جائے گا. ہماری غلطی کی وجہ سے. غلطی انسان نے کی، اس نے نبی کی حدیث توڑی. نبی پاک چاہ رہے ہیں کہ کوئی کسی سے جنگ نہ لڑو. اب ہم جناب رات کو چیزیں کھلی چھوڑ رہے ہیں، صبح اس کو کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. جی حافظ صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اس کا ایک دوسرا وجود ہے، باضابطہ وجود ہے. قرآن میں ایک بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کفار نے پوچھا کہ یسألونک عن الروح، تو اللہ تعالیٰ کے الوار ہے کہ جب یہ کہتے ہیں کہ یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، جب یہ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں تو کہو کہ روح جو ہے اللہ کا رب کا حکم ہے. ہر چیز کے ساتھ اللہ کا امر ہے. جب تک اس کے ساتھ اللہ کا امر ہے، حکم ہے، یہ روح موجود ہے اس کے ساتھ. اگر روح ختم ہو جائے گی ایک دم سڑ جائے گا. بالکل. ایک لکڑی کی ٹیبل بھی صاحب روح ہے. جس دن اس کے اندر سے اللہ کا امر یعنی روح نکل گئی، اس میں دیمک لگ جائے گی. تو پتہ چلا اس کا ایک انویزیبل وجود اور بھی ہے. جس طریقے سے ہمارا ایک انویزیبل وجود اور ہوتا ہے جس کو ہم اورا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اس طرح اس کا بھی ایک وجود ہے. اچھا، جب ہماری روح ڈیمیج ہو جائے گی تو آف کورس باڈی کو نقصان میں آئے گا. روح کسی صدمے کا شکار ہو جائے گی، باڈی نقصان میں آئے گی، پریشر میں آ جائے گی. ٹھیک ہے نا. روح کیسے کسی صدمے کا شکار ایک زندہ انسان کے اندر ہوا؟ اپریل فول منا لیا آپ نے کسی سے، اچانک صدماتی قسم کا، اس کا کسی پرسن سے جذباتی تعلق تھا. ٹھیک ہے نا. اور آپ نے بولیا جی اللہ معاف کر، یہ ہو گیا، پریشر میں آ گئی روح. ٹھیک ہے. روح پریشر میں آئی، جسم باڈی ڈیمیج ہو گئی، اچھا خاصا کرتا ہوا کام بندے کا بیٹھ گیا، بندہ ذہنی تشدد کا شکار ہو گیا، ڈپریشن میں آ گیا، پریشان ہو گیا، اس کی سپیڈ، قوت فعل، قوت عمل خراب ہو گئی. اب پتہ چلا کہ اس کا جو روحانی وجود ہے اس کے اندر اگر اس کو نہیں ڈھانکا تو جنات افیکٹڈ ہو گئے. ٹھیک ہے. جنات نے افیکٹڈ ہوئے، اس کی روح گئی. اب جب اس کی روح نکل گئی تو یہ کیا بچا؟ ایک انفیکشن. اب اس کو جو کھائے گا آف کورس انفیکشن کھائے گا تو مریض ہوگا. تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ڈھانک کے رکھو، اگر کھلا رکھا ہے تو اس کو نہ کھانا. نبی پاک ہر چیز لاجیکل کے ساتھ بتا رہے ہیں، اس کے پیچھے پوری سائنس ہے. بالکل. جیسے آپ نے کہا کہ اگر آپ پانی پی رہے ہیں تو اپنے لیفٹ ہینڈ کے بجائے اپنے سیدھے ہاتھ سے پینے، اس کے پیچھے کیا لاجک ہے حافظ صاحب یہ بتائیے. جی. اب اس بڑی اچھی بات کہی. ہوا یہ کہ ہمارا جسم جو ہے 3 حصوں کا مجموعہ ہے. ہمارا جو دایاں حصہ ہے یہ نوری ہے، بایاں حصہ کالا ہے، نچلا دھڑ سفلی ہے. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا کہ دیکھا کہ
ہمارا جو بندے کے اندر ایمان پیدا ہو جائے, ہمیں دائیں کروٹ لیٹنے کا حکم دیا بالکل, تاکہ دل جو ہے وہ بائیں کے ایریے میں ہے. یہ دائیں نوری کے ایریے میں رات بھر لٹکتے لٹکتے اس کا نور پیتے پیتے ایک دن صاحب ایمان ہو جائے. ٹھیک ہے, اس طریقے سے پتہ چلا کہ یہ پورا دایاں حصہ نوری ہے, بایاں کالا ہے. اب ایک بندے کو آپ ایک چیز اگر سیدھے ہاتھ سے دے رہے ہیں, آف کورس اس میں اس کو جو کچھ بینیفٹ ملنا اس کے بعد اس کو شفا بھی ہوگی. اگر یہی چیز الٹے ہاتھ سے میں دے دوں, بیڑا گرک ہو جائے گا, بیمار ہو جائے گا وہ. کیوں؟ پکی بات ہے, کیونکہ یہ جو لیفٹ ایریا ہے یہ کالا ہے, یہ سیدھا, یہ نوری ہے, دونوں میں فرق ہے. ایسے نہیں نبی پاک کثرت سے فرما رہے ہیں کہ سیدھے ہاتھ سے کھاؤ, الٹے ہاتھ سے یہ کرنا. الٹے ہاتھ سے کہاں یوز ہوتا ہے آپ کو پتا ہے, سیدھا ہاتھ کھانے میں یوز ہوتا ہے, دینے میں ہوتا ہے, ہاتھ ملانے میں ہوتا ہے. اس سیدھے ہاتھ میں الٹے ہاتھ میں زمین آسمان کا فرق ہے.